नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं ज़ीशान कमाल नहम क्लास के उर्दू के लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्यारे बच्चों, हमने सबक शुरू किया था काहली, जो सर सैयद अहमद ख़ान की उम्दा तहरीर है, जिसमें उन्होंने हज़रत इंसान को ये दर्स दिया है कि वो काहली सुस्ती को छोड़कर अपने दिली क़ुव्वा को मजबूत करे, क्योंकि काहली और बेकार पड़ा रहना इंसान के दिली क़ुव्वा को कमज़ोर कर देता है और इंसान वहशी दरिंदा सिफत और इंतहाई बदतहज़ीब हो जाता है अगर वो अपने दिली क़ुव्वा को बेकार डालता है। तो इंसान को हमेशा किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहना चाहिए, मुस्बत सरगर्मियों में, तामीरी सरगर्मियों में हमेशा ख़ुद को मसरूफ़ रखना चाहिए, ताकि इंसान सही मानी में इंसान और मसजूद मलाइक बन सके। तो बेटा, यहाँ पे जो अहम अल्फाज हैं वो देख लें। वाशी मतलब अजड या दरिंदा, खसलत मतलब फितरती आदत, मशगूल कर लेना यानी मसरूफ़ कर लेना। तो अब हम सबक पढ़ते हैं यहाँ से। ये सच है कि लोग पढ़ते हैं और पढ़ने में तरक्की भी करते हैं। बहुत से लोग हैं जो मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद वो नई से नई चीज़ें तलाश करते हैं, मुशाहदा करते हैं और अपने मुशाहदे की मदद से नए नए नज़रियात की बुनियाद रखते हैं, आगे बढ़ते हैं, तरक्की करते हैं। और हज़ार पढ़े लिखों में से शायद एक को ऐसा मौका मिलता होगा कि अपनी तालीम को और अपनी अक्ल को ज़रूरतन काम में लावे। ज़रूरत के मुताबिक अपनी तालीम और अपनी अक्ल को इस्तेमाल में लाने का मौका सिर्फ हज़ार में से किसी एक शख्स को मिलता है। हर किसी को उसकी तालीम, उसकी ज़रूरत और अक्ल के मुताबिक काम नहीं मिलता, उसकी ख्वाहिश के मुताबिक काम नहीं मिलता। और बहुत कम लोग हैं जिनको अक्ल और अपनी तालीम इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर इंसान ये सोचता रहे कि उसे उसकी मंशा तालीम या उसकी फ़हम व फरासत के मुताबिक कोई काम मिले, तो इंसान ख़ुद को बेकार बना देता है, ख़ुद को बेकार बना लेता है। क्योंकि इंसान को काम तलाश करना चाहिए, खा उसे ज़रूरत भी ना हो। अगरचे उसे कोई काम करने की ज़रूरत भी ना हो, लेकिन फिर भी उसे किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहना चाहिए और अपनी अक्ल को इस्तेमाल में लाते रहना चाहिए, गौर व फिक्र में मसरूफ़ रहना चाहिए, मेहनत और काम करते रहना चाहिए, मुशक्क़त, रियाज़त, लगन और मेहनत। ये इंसान को नज़रियाती तौर पर तरक्की देती है, इंसान को अक्ली और फ़हम व फरासत के एतबार से बामे सुरैया तक पहुँचा देती है। लेकिन जब इंसान आर्जी ज़रूरतों का मुंतज़िर हो कि उसको ज़रूरत पड़ेगी तो वो काम करेगा, जब तक उसको ज़रूरत नहीं है उस वक्त तक वो काम क्यों करे। जब इंसान ये सोचे कि उसको अक्ल इस्तेमाल या तालीम इस्तेमाल किए बग़ैर सब कुछ मिल रहा है, तो फिर वो अपनी अक्ल और अपनी तालीम को इस्तेमाल में नहीं लाएगा, यूँ वो अपने दिली क़ुव्वा को बेकार डाल देगा। तो किसी न किसी तरह इंसान को मसरूफ़ रहना चाहिए। जैसे शायर ने कहा, बेकार मुबाश कुछ किया कर, कपड़े ही उधेड़ कर सिया कर। तो किसी न किसी शक्ल में इंसान को काम करते रहना चाहिए, मसरूफ़ रहना चाहिए। अगर ऐसा नहीं करता तो वो काहिल हो जाएगा, सुस्त हो जाएगा और नतीजा क्या होगा? इंसान जब अपने दिल को बेकार डाल देता है, अपनी अक्ल को इस्तेमाल में नहीं लाता, तो उसकी अक्ल को जंग लग जाता है। और ये उसूल है कि जिस चीज़ को इस्तेमाल में लाता रहता है वो चीज़ उतनी ही काम के काबिल रहती है। वो चीज़ जिसको इंसान इस्तेमाल में लाता रहता है वो उतनी ही बेहतरी से काम करती है। लेकिन जिस चीज़ को इंसान बेकार डाल देता है, पड़ी पड़ी कोई भी चीज़
بیکار ہو جاتی ہے، اس کو زنگ لگ جاتا ہے۔ اسی طرح انسان جب اپنی عقل کو بیکار ڈال دیتا ہے تو اس کی عقل کو بھی زنگ لگ جاتا ہے اور وہ وحشی درندہ صفت ہو جاتا ہے، کیونکہ انسان اور حیوان میں یہی فرق ہے کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل اور فہم و فراست سے نوازا ہے، اور وہ اس عقل اور فہم و فراست کا استعمال کرتے ہوئے کائنات میں انقلاب برپا کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ عقل عطا کی ہے جس کو استعمال کر کے وہ کائنات کو تسخیر کر سکتا ہے۔ آج انسان نے اتنی ترقی کی، آج انسان نے ہواؤں میں اڑنا سیکھا، چاند پہ قدم رکھا، سورج کی کرنوں کو تسخیر کیا، ستاروں پر کمندیں ڈالی۔ تو یہی وجہ ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے کہ انسان نے محنت کی ہے، جستجو کی ہے، کام کیا۔ انسان نے اپنے دلی قوا کو بیکار نہیں ڈالا، اس نے اپنی عقل کو جلا بخشی ہے، وہ غور و فکر میں مصروف رہا۔ لیکن جو لوگ غور و فکر نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے، مشاہدہ نہیں کرتے، وہ لوگ اپنی عقل کو اور اپنے دلی قوا کو کمزور بنا لیتے ہیں، ان کی عقل کو زنگ لگ جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت انسان کو حکم دیا کہ چلو پھرو مشاہدہ کرو۔ کیوں؟ تاکہ انسان مشاہدہ کرے گا، غور و فکر کرے گا تو اس کی عقل اور فہم و فراست میں اضافہ ہوگا۔ تو اس لیے انسان کو بیکار نہیں پڑے رہنا چاہیے، ورنہ وہ وحشی اور کاہل ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں وہ وحشی اور درندہ صفت بن جائے گا۔ تو بیٹا انسان بھی مثل اور حیوانوں کے ایک حیوان ہے، جس طرح دوسرے حیوان ہیں انسان بھی حیوان ہے، لیکن انسان اور دوسرے حیوانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرق رکھا ہے، اور وہ فرق عقل اور دانائی کا ہے۔ جبکہ اس کے دلی قوا کی تحریک سست ہو جاتی ہے اور کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی حیوانی خصلت میں پڑ جاتا ہے۔ انسان جب تک اپنی عقل کو، اپنے دل کی طاقت کو، اپنی قوت کو، صلاحیت خداداد کو کام میں لائے رکھتا ہے، خود کو مصروف رکھتا ہے نئی سے نئی چیزیں تلاش کرنے میں، انقلاب برپا کرنے میں، کائنات کو تسخیر کرنے میں وہ مصروف رہتا ہے، اس وقت تک وہ انسان بنا رہتا ہے۔ لیکن جب وہ دلی قوا کو بیکار ڈال دیتا ہے، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ جاتا ہے، جب وہ کسی کام میں خود کو مصروف نہیں رکھتا، جب وہ سستی، کاہلی، عیش پرستی، تساہل کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر وہ حیوان بن جاتا ہے، پھر اس میں اور حیوان میں کوئی فرق نہیں رہتا، اور جسمانی باتوں میں مشغول ہو جاتا ہے۔ جسمانی باتوں میں یعنی وہ عیش و عشرت میں مشغول ہو جاتا ہے، کھانے پینے، اوڑھنے بچھونے میں۔ اور حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ فرماتے ہیں بڑا رذیل ہے وہ شخص، رذیل، بڑا رذیل ہے وہ شخص جو خود کو کھانے پینے اور سونے میں مصروف رکھتا ہے۔ بڑا رذیل ہے وہ شخص جو خود کو کھانے پینے اور سونے میں مصروف رکھتا ہے۔ تو وہ انسان نہیں رہتا، وہ انسانی صفت کھو دیتا ہے، وہ درندہ بن جاتا ہے۔ بس ہر ایک انسان پر لازم ہے، تو انسان اگر صحیح معنی میں اشرف المخلوقات اور صحیح معنی میں انسان بن کے رہنا چاہتا ہے تو اسے کیا کرنا ہے؟ اسے اپنے اندرونی قوا کو زندہ رکھنے کی کوشش میں رہنا ہے اور اپنے دلی قوا کو بیکار نہیں ڈالنا، یعنی وہ اپنے آپ کو مصروف رکھے، کام کرتا رہے اور کسی نہ کسی طرح خود کو، اپنی عقل کو کام میں لاتا رہے، تو وہ کبھی وحشی نہیں ہوگا، کبھی وہ بد تہذیب نہیں ہو سکتا، کبھی وہ درندہ صفت نہیں ہوگا، وہ صحیح معنی میں انسان بنا رہے گا۔ اور بیٹا اس لیے کہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے، کہ کچھ بھی کرنے کو نہ ہو لیکن کچھ بھی مل جائے وہ کر لینا چاہیے۔ فکر کرنے سے انسان کی عقل کو جلا اور دل کو قوت ملتی ہے، ایک فلاسفر نے کہا۔ اور پھر ایک فلاسفر نے کہا مثبت سرگرمیوں میں مصروف رہو، انسان کہلاؤ گے۔ تو بچوں یہاں تک جو ہم نے پڑھا اس کو اچھی طرح سنیے، حوالہ جات نوٹ کیجیے، الفاظ کے معنی نوٹ کیجیے، اس کی تشریح کرنے کی کوشش کیجیے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گا، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ امین ناصر، خدا حافظ۔